बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92.8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर कौम से कहा है कि ख़ुद ही एहतियात करनी पड़ेगी। कोरोना वायरस का किसी को भी इल्म नहीं है कि कितना अरसा चलेगा, इसके लिए क्या कोई टाइम लाइन दी जा सकती है? अगर ऐसी होती तो हुकूमत पाकिस्तान लॉकडाउन उतने अरसे के लिए कर देती, लेकिन अभी हर तरफ से यही ख़बरें हैं, पूरी दुनिया से यही ख़बरें हैं कि किसी को भी ये नहीं पता कि कोरोना वायरस कब इस दुनिया से जाएगा। लिहाजा अवाम एहतियात करे। आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि बहुत सारे सेक्टर्स जो हैं वो खोले जा रहे हैं, कारोबार और सनतें खोली जा रही हैं। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर जो सूबे हैं उनसे एक और दरख्वास्त भी की है और ये कहा है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट्स जो हैं वो खोल दी जाएं। मैं सूबों से दरख्वास्त करता हूँ। इस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म आ रहा है। वो ख़ुद भी आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि NCOC की मीटिंग में कोई ऐसे फ़ैसले नहीं होते जिस पर किसी सूबे की तरफ से एतराज़ हो जाता है। वफाक तमाम सूबों को ऑन बोर्ड रख के फ़ैसले करता है, तो एक दो सूबों की तरफ से पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने के फ़ैसले पर एतराज़ात सामने आए, तो लिहाजा फ़ैसला अभी तक नहीं हो सका। लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि तमाम सूबों से दरख्वास्त है कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दें, क्योंकि ट्रांसपोर्ट बंद करके गरीब को नुकसान पहुंच रहा है। KPK और पंजाब ने भी ऑब्वियसली ये खबरें आ रही हैं कि फ़ैसला किया है कि SOPs के साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो खोल दी जाएगी। सिंध इसकी मुखालफत में हमें नज़र आता है, क्योंकि उनका मानना है कि इससे कोरोना वायरस के जो केसेस हैं वो बढ़ जाएंगे। अलबत्ता अभी ख़बर ये भी आई कि 16 मई से यानी कल से अंदरून मुल्क जो परवाज़ें हैं, जो फ़्लाइट ऑपरेशंस हैं, उनको बहाल करने का फ़ैसला भी कर लिया गया है। एक तरफ ये मामला चल रहे हैं, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इसी पर जो असम्बली में तकारीर हैं जिनको अवाम जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ महज सियासी तकरीर समझ रही है, क्योंकि अगर आप देखें कि एक तरफ से बात होती है फिर उसका जवाब दिया जाता है। ये इजलास कोरोना वायरस के लिए अगर बुलाया गया था तो अपोजिशन का इल्ज़ाम हुकूमत पर यह है कि वहाँ से कोई इस पर बाकायदा स्ट्रैटेजी या लाहे अमल सामने नहीं आ रहा। लेकिन क्या अपोजिशन की तरफ से भी कोरोना वायरस के हवाले से संजीदगी के साथ कुछ तजावीज़ आई हैं? तो वो भी कौमी असम्बली के सेशन में या सेनेट के सेशन में आपको नज़र नहीं आती। अलबत्ता सवाल और जवाब जो हैं वो कोरोना वायरस से हट के शायद कुछ और मौज़ूआत पर चले जाते हैं। इस पे भी बात करेंगे। और एक बड़ा अहम मौजू नैब फिर से हरकत में हमें नज़र आ रहा है। एक रेफरेंस जो है तोशाखाना रेफरेंस में एहतसाब अदालत ने नवाज़ शरीफ और आसिफ जरदारी साहब को तलब कर लिया है और साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को भी 29 मई को तलब किया है। और ये केस ये है कि आसिफ जरदारी साहब और नवाज़ शरीफ साहब ने यूसुफ रज़ा गिलानी से गैर कानूनी तौर पर गाड़ियाँ हासिल की। आसिफ जरदारी साहब ने गाड़ियों की सिर्फ 15% अदायगी की और ये अदायगी जो है वो अब्दुल गनी मजीद के जाली अकाउंट्स से की गई। ये भी कहा गया कि आसिफ जरदारी साहब को जो गाड़ियाँ मिली थी बतौर सदर लिबिया से और UAE से तोहफे में, उन्होंने वो गाड़ियाँ तोशाखाना में जमा कराने की बजाय ख़ुद इस्तेमाल की। और नवाज़ शरीफ साहब के पास 2008 में कोई भी ओहदा नहीं था, लेकिन उनको भी ये गाड़ियाँ जो हैं बग़ैर किसी दरख्वास्त के फ़राहम कर दी गई। तो एक तरफ तो ये केस नज़र आ रहा है और साथ ही साथ नैब ने शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ 7 अरब का रेफरेंस भी तैयार कर लिया है। तो नैब एक बार फिर से एक्टिव है। इसकी क्या वजह है, इस पे भी बात करेंगे, क्योंकि बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब ने कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस 2 दिन पहले की थी उसमें ये भी कहा था कि अगर ये शायद पूरा नहीं हो सकता उनके दौरे हुकूमत के अंदर एहतसाब का अमल, तो आने वाले टाइम के ऊपर अवाम को ये मामला देखना पड़ेगा। इससे क्या मुराद थी उनकी, आज के प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। राना तनवीर हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के MNA हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। अनलीब अब्बास साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की MNA, आपका भी बेहद शुक्रिया। और डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की MNA। आप तीनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। राना तनवीर साहब, सबसे पहले मेरे ख्याल से नैब वाले मामले से सर आगाज़ करते हैं। एक रेफरेंस हम देख रहे हैं शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़ 7 अरब का, और इसमें भी रेफरेंस में 16 मुल्ज़िम, 4 वादा माफ़ गवाह, 100 गवाह शामिल हैं। और इसमें नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज़, नुसरत शहबाज, बेगम शमीम शरीफ, सलमान शहबाज, हसन नवाज़, हुसैन नवाज़ शामिल हैं। आहद खान चीमा को शामिल किया गया है। सो ये वाला और तोशा खान रेफरेंस के अंदर भी नवाज शरीफ साहब को तलब कर लिया है, जरदारी साहब को भी बुलाया गया है। तो आपको लग रहा है कि नैब पर जो आप लोग इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं ये उसके जवाब में ज़्यादा ये नैब की कार्रवाइयाँ तेज़ हो रही हैं? क्या वजह बन रही है इस वक्त? डे 1 से आप देखेंगे जब से ये सिलसिला शुरू हुआ है
مجھے کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سب کے سامنے ہے کہ جس طرح پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو رہی ہے یا جس طرح ایک اپوزیشن کو یا اپوننٹس کو جس طرح دبایا جا رہا ہے، ڈے ون سے یہی ایک سلسلہ چلا ہے، اور وہ چیز کچھ دیر روکتی ہے پھر کہ نئی چیز فرلس چیزیں جو بیس لیس چیزیں ہیں جو کوئی ایشو نہیں ہے. کوئی آپ نے دیکھا کوئی پتہ نہیں 1976 میں کوئی چولستان کا کوئی الاٹمنٹ کوئی رول تھے، اس پہ وہ لے آئے. یہ چیزیں ابھی جو یہ کر رہے ہیں پی ٹی کی باتیں یہ ساری، اگر آپ دیکھیں گے اکنامک ریفارم ایکٹ کے تحت یہ ساری چیزیں کور ہیں، لیگلی ہیں، اور ایسی کوئی نہیں کہ بندہ اپنے کچھ پیسے جو ہیں وہ باہر سے کوئی منگواتے ہیں یا کچھ چیزیں کرتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سوائے ایک پولیٹیکل ویکنیس ہے ان کی اپنی، انسیکیور ہے، اور یہ گورنمنٹ تمام تر سپورٹ کے باوجود جو مختلف طرح سے اس کو سپورٹ حاصل ہے، جہاں سے بھی آپ سمجھیں اندرون ملک بیرون ملک، وہ اس بیساکھیوں کے باوجود اتنی کمزور اپنے کھڑی ہے کہ ان کو ہر بیرون ملک بھی ہے. میں کہہ رہا ہوں نا کہ جی اندرون اور بیرون ملک جتنی بھی ان کو سپورٹ ہے، وہ کوئی ایجنڈا ہوگا نا جی، لیکن ہے صحیح، لیکن وہ اس کے باوجود تمام چیزوں کے وہ پھر بھی ایک ان کو انسیکیور ہے، ایک خوف ہے بھاگ جانے کا. جس طرح پیچھے آپ نے دیکھا کہ چودھری برادران کے متعلق 20 سال پرانا کیس لے آئے کیونکہ کچھ چیزیں ان کو پتہ چلی کہ شاید ان کی میٹنگ ہوئی ہیں جہانگیر ترین کے ساتھ یا ہمارے کچھ لوگ ملنے گئے، تو ان کو ایک خوف سا رہتا ہے. اس خوف کے ذریعے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں، اور شہزاد اکبر صاحب روز ایک نئی وہ سٹوری ٹیلر ہیں، اور وہ بڑی خوبصورت آ کے تقریر پریس کانفرنس کر دیتے ہیں اور لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمارے کام جو ہیں وہ تو آپ نے دیکھے سب کو ویزیبل ہیں، جو بھی ہوا پچھلے 5 سالوں میں 10 سالوں میں. آج 2 سال ہو گئے ہیں، آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آئے گی. کوئی امیر بادشاہ کی بات کریں تو وہ بھی اس وقت آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف اور صرف سیاسی دباؤ کے لیے کیا جا رہا ہے، اور اس وقت کیا جا رہا ہے جب نہ کوئی ان کیسز کا آپ کہہ رہے ہیں سر ہے نہ پیر ہے. میں آگے بھی اس پہ آؤں گی، کیسز کی کچھ تفصیلات بھی جو سامنے آئی ہیں. شہزاد اکبر صاحب نے کچھ اور باتیں بھی پریس کانفرنس کے اندر کی تھی، وہ بھی بڑی عام ہیں. جی مکمل کر لیں، پھر میں انلیب صاحبہ کی طرف جاؤں. مجھے اجازت دیں تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ 2 سال سے پہلے اور 2 سال کے اندر بہت ساری ایک کمپلیٹ کیسز بنے پڑے ہیں جو گورنمنٹ کے ہیں. آدھی کیبنٹ جو ہے پیچھے شوگر اور ویٹ کا آیا تو 2-3 منسٹر ایسے تھے جو ان کو ری شفل کر دیا گیا ادھر سے ادھر، بلکہ بہتر طریقے سے ان کو ایڈجسٹ کر دیا گیا. ابھی بھی وہ کیبنٹ میٹنگ میں جاتے ہیں اور ابھی بھی وہ ECC میں بیٹھتے ہیں اور وہاں سارے فیصلے ہوتے ہیں. کہنے کا مقصد ہے کہ کوئی چیز بھی اٹھا کے دیکھیں، نیب کے کیسز ان کے دیکھ لیں جو ان کے پاس پڑے ہوئے ہیں، وہ بھی اسی طرح ہی ہیں. یا گورنمنٹ جو ہے وہ جو ایکشن لیتی ہے، ایسا ایکشن ہوتا ہے کہ جس طرح پہلے سے زیادہ ان کو اوبلائز کیا جاتا ہے اور کوئی چیز اس پہ ایکشن نہیں ہونا چاہیے. تو یہ تھا کہ یہ جو منسٹر ہیں وہ اتنی دیر ہٹ جاتے. ٹھیک ہے سر، گاٹ یور پوائنٹ. آپ کہہ رہے ہیں حکومت کے لوگوں کے بھی کیسز ہیں، ان کے کیسز کو نہیں چھیڑا جا رہا ہے، اپوزیشن کو سیاسی دباؤ ان پہ ڈالا جا رہا ہے، دیوار سے لگانے کی کوشش ہوتی ہے. انلیب صاحبہ یہ فرما دیجیے گا، یہ نیب کے حوالے سے جو اعتراضات اب اپوزیشن کے آ رہے ہیں وہ صرف اپوزیشن کی حد تک محدود نہیں رہ گئے. حکومت کی اپنی اتحادی جماعت جو رانا صاحب نے بھی ذکر کیا کہ چودھری برادران کا جو 19 سال پرانا کیس تھا اس پہ بھی آپ نے دیکھا. اب یہ ایک تاثر ابھرتا جا رہا ہے ان کے حوالے سے بھی کہ ان کی میٹنگ ہو گئی جہانگیر ترین سے یا خواجہ برادران سے، تو ان کے اوپر بھی سیاسی دباؤ کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے. یہ جو سیاسی انتقام کا ایک پرسیپشن بنتا جا رہا ہے کہ نیب کی طرف سے یہ کیا جاتا ہے، اس کو کیسے دور کیا جائے گا؟ شکریہ سعدیہ. آج بڑا اسمبلی کے اندر بڑا سٹرینج بات ہوئی. مطلب سرور خان صاحب جو ہمارے منسٹر ہیں ایوییشن کے، انہوں نے کہا کھڑے ہو کے کہ جی دیکھیں میرا 30 سال پرانا کیس ہے، اور مطلب میں 30 سال پہلے کی انہوں نے میرے سے ڈیٹیلز مانگی ہے کسی چیز کے بارے میں نیب نے، اور انہوں نے کہا میں ویلکم کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ پلیز میری ایگزامن کی جائے. میں نیب کو اتنا نہیں کہوں گا، میں یہ نہیں کہوں گا کہ گڑے مردے کیوں اکھاڑ. اچھا وہ انہوں نے ویلکم کیا، اپوزیشن کے سارے بینچز نے نہیں جی یہ مطلب وہ اپنا کہہ رہے ہیں، وہ بار بار کہیں جی میں اپنا کہہ رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں کہ ہر چیز ایگزامن ہو. ٹھیک ہے، یہ جو کہتے ہیں کہ جی صرف یعنی وہ خوش ہے کہ ان سے پوچھا جا رہا ہے اور 20 سال پرانا کیس، وہ کہتا ہے میرے تو 30 سال پرانی چیزیں جو ہیں وہ ایگزامن کی جا رہی ہیں. کیونکہ دیکھیں یہ تو کہیں نہیں لکھا
کہ اگر چوری اور ڈاکہ پرانا ہو جائے تو اس کو بھول جاؤ. مطلب یہ لاجک تو مجھے سمجھ ہی نہیں آتی کہ جی فلانا اتنے پرانا کیس، فلانا اتنا پرانا کیس. اگر ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے اور اگر وہ ایک پیسہ ہے، کبھی کہتے ہیں جی بھینسوں کو کیوں کیا، اس کو کیوں کیا، اگر ایک پیسہ بھی ہے اور وہ 100 سال پرانا ہے، اس کی اکاؤنٹیبلٹی مرتے دم تک، قیامت تک ہونی چاہیے. نمبر 1. نمبر 2، آپ دیکھیں کہ وہ یہ اس بات بھی تیار نہیں ہے کہ حکومتی بینچ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں جی ہاں میری احتساب ہو رہا ہے، بہت پرانا ہو رہا ہے، لیکن میں تو چاہتا ہوں کہ وہ، اس پہ بھی اعتراض تھا، اس پہ بھی انہوں نے ہوٹنگ کی، اس پہ بھی کہا کہ جی نیب کی تو آپ بات ہی نہ کریں، نیب کو تو آپ ختم ہی کر دیں. تو اب یہ جو ان کا ایٹیٹیوڈ ہے انفارچونیٹلی. اچھا کبھی کہتے ہیں کورونا آ گیا. رانا صاحب سمجھانا چاہ رہے ہیں یہ تو جو آپ بات کر رہی ہیں کہ اگر پرانا جرم ہے تو اس کو جانے نہیں دیا جا سکتا. رانا صاحب یہ تو نیب نے بھی کہا تھا کہ ہماری ابھی کوشش ہے کہ جو کیسز ہیں پرانے ان کو تو ہٹائیں نا، ان کو کتنا عرصہ مزید الماریوں کی زینت بنا کے رکھیں گے. وہ یہ انہوں نے بات کی تھی نیب کے خود بیان میں بات کی تھی انہوں نے. تو کورونا ہے لیکن ساری دنیا میں انہوں نے سارے ڈاکے بند نہیں کر دیے. وہاں جسٹس بھی چل رہی ہے، وہاں انویسٹیگیشن بھی چل رہے ہیں، لوگ پکڑے بھی جا رہے ہیں. یہاں یہ کورونا آیا تو آپ نیب کو بھول جائیں، یہ کیسی حکومت ہے کہ کورونا کی بجائے نیب پہ پڑ گئی ہے. کلیئر کرنا چاہتا ہوں جو یہ بات کر رہے ہیں صدر خان جی. ٹھیک ہے میں اس میں دو جی کر دیں کلیئر، پھر میں ڈاکٹر نفیسہ سے بات کروں گی. جی چیئرمین نیب نے کہا تھا اب ہواؤں کا رخ بدلنے والا ہے، وہ بیان بھی آپ نے پڑھا. پھر انہوں نے کہا کہ نہیں اگر میں گورنمنٹ کی اکاؤنٹیبلٹی کروں گورنمنٹ کے لوگوں تو گورنمنٹ گر جائے گی. یہ ریکارڈ چیزیں ہیں، میڈیا میں ہیں، اخباروں میں ہیں، ٹی وی سے سارا کچھ ہوا، ان کے اپنے بیانات ہیں. باقی رہا دلیل صاحبہ نے کہا کہ سرور خان صاحب نے یہ بات کی ہے. سرور خان صاحب کے خلاف کسی نے اپلیکیشن دی ہے کہ یہ ان کے ناجائز صرف ہیں، ان کے پہلے یہ تھے اور اب یہ لوگ جانتے ہوں گے علاقے کے کہ پہلے یہ کیا کرتے تھے، کتنی ان کی حیثیت تھی، کتنی کیپیسٹی تھی، کیا وہ فائنینشلی کیا ان کی پوزیشن تھی. وہ ایک فریش کیس ہے. چودھری صاحب نے جو حوالہ دے رہے ہیں وہ ایک کلوز کیس ہے 20 سال پہلے. جب 99 میں مارشل لا لگا تو اس وقت انکوائریاں ہوئی اور یہ کلوز ہو گیا. وہ تو یہ تھا کلوز کیس کو دوبارہ اوپن کرنا، یہ ایشو اس پہ انہوں نے بات کر رہے ہیں. یہ بات نہیں وہ کر رہے کہ پرانا تو کوئی بھی نہیں کہتا کہ پرانا نہ لیں بالکل لیں، کیوں نہ لیں یہ، لیکن ان کا تو چلیں آپ کہہ رہے ہیں کلوز کیس تھا اس لیے وہ یہ بات کر رہے ہیں، اس لیے یہ اعتراض ہے. ٹھیک ہے جو مجھے یہ بتایا خسرو بختیار کی صحیح ہے. ایک ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ، ایک تو obviously جو اوورال ہم بات کر رہے ہیں کہ نیب پھر سے ایکٹیو نظر آ رہا ہے. اب توشہ خانہ کیس کا ذکر ہوا کہ وہاں پہ ہیلی کاپٹر کا پوچھیں. سر میں پوچھتی ہوں پہلے میں ڈاکٹر نفیسہ سے پوچھ لوں. ٹھیک ہے نفیسہ شاہ صاحبہ، جس طرح آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب زرداری صاحب کو، یوسف رضا گیلانی صاحب کو، نواز شریف صاحب کو 29 مئی کو طلب کر لیا گیا ہے. توشہ خانہ ریفرنس جو ہے وہ بھی بنا ہے. نواز شریف صاحب کا ایک الگ بھی کیس ہے. یہ جو نیب کا ایکٹیو ہونا ہے پھر سے، اس پہ تو آپ لوگ کہتے ہیں کہ جناب حکومت کروا رہی ہے، سیاسی انتقام ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. لیکن میرا ایک سوال، آپ تینوں بیٹھے ہوئے ہیں، تینوں سیاستدان ہیں، جب بھی کسی ایک انڈیویجول پہ الزام لگتا ہے تو پوری پارٹیاں اس انڈیویجول کے ڈیفنس میں کیوں آ جاتی ہیں؟ ایک انڈیویجول ہے، اس پہ الزام ہے، وہ جائے پیش ہو، ڈاکیومنٹس مانگیں، دیں، اپنے صفائی میں جو پیش کرنا ہے وہ پیش کریں. اب یہ تو وہی بات ہوگی کہ اگر برطانیہ میں آج اس پہ بورس جانسن پہ کوئی الزام لگ جائے تو کیا پوری کنزرویٹو پارٹی ان کے دفاع میں آ جائے گی؟ دیکھیں، ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو. اکاؤنٹیبلٹی ہو، اکراس دا بورڈ ہو. اب میں آپ کو سعدیہ بتاؤں، اب گزشتہ 2 ماہ میں آپ ان کی حرکتیں دیکھیں. یہ کووڈ کی آڑ میں انہوں نے 2 نمبریاں جو کی ہیں وہ آہستہ آہستہ عوام کے سامنے آئیں گی. جتنی ان 2 سالوں میں اور بالخصوص ان 3 مہینوں میں انہوں نے قانون کے ذریعے وائٹ کالر کرائم، وائٹ کالر کرپشن، اشرافیہ کی کرپشن کو جتنی پروٹیکشن دی ہے، میں چیلنج سے کہہ سکتی ہوں ماضی میں نہیں ہوئی. ابھی انہوں نے 2 دن پہلے چپ کر کے، آپ کو یاد ہوگا کہ پیناما کے اوپر کتنا انہوں نے شور ڈالا تھا، کتنے انہوں نے ریزگنیشنز مانگے تھے، کتنوں انہوں نے ہنگامہ آرائی کی تھی. ابھی انہوں نے آف شور پراپرٹیز، اوورسیز پاکستانیز کی ہوں یا پاکستانیز کی ہوں،
ओवर से इस ऑफशोर प्रॉपर्टीज की 10% अगर आप छुपा के रखें, इसको सीक्रेट रखें, तो हुकूमत आपसे पूछेगी नहीं। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में जो इन्वेस्टर्स हैं, उनके जो भी कहाँ से भी काला धन आ रहा है, हुकूमत पूछेगी नहीं। रियल एस्टेट का पैसा कहाँ से आ रहा है, उनको एनओसीज के हवाले से हुकूमत पूछेगी नहीं। उससे पहले जितनी एमनेस्टियां आई हैं, मैं कहती हूँ दिस इज अ ग्रुप ऑफ ठग्स, और ये इस वक्त वाइट कॉलर क्रिमिनल्स हैं, और एक जनरली एक कमीशन होनी चाहिए, अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के अंडर होनी चाहिए, हाई कोर्ट के अंडर होनी चाहिए, या पार्लियामेंट में बहस करना चाहिए कि जितने इन्होंने इन 2 सालों में वाइट कॉलर क्रिमिनल्स को रास्ता दिया है, इनके इर्द गिर्द जो टोली है सारी वाइट कॉलर क्रिमिनल्स की है, क्या करप्शन की बात करते हैं। 30 साल पुराने केसेस एक एक करके कभी किसी को ये सारे, दीज आर ऑल रेड हेरिंग्स, कि ये आप अटेंशन डिस्ट्रैक्ट हो और ये बड़े बड़े डाके डालें, ये बड़े बड़े चोरियां करें, अपने जो दोस्त यार अहबाब फैमिली मेंबर्स हैं उनको ये एनओसीज दे दे, और यही हो। ठीक है, आप कह रहे हैं उनको नवाजने के लिए हो रहा है, राइट। मेरा सवाल वही था कि लेकिन एक इंडिविजुअल पे इल्जाम लगता है तो पूरी पार्टी डिफेंस में क्यों आती है? बट ये आपने जो कुछ इल्जामात लगाए हैं, मैं ब्रेक से वापस आके अनली बबा साहिबा आपसे इन बातों का जवाब लूंगी जो डॉक्टर साहिबा ने बातें की हैं, काफी सख्त बातें हैं, एमनेस्टी स्कीम्स दे के आप किन लोगों को बचा रहे हैं। बात करते हैं एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। अंदलीब साहिबा, डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा ने जो बातें की, ऑब्वियसली एक तो वही है जो राना साहब भी कह रहे हैं और पूरी अपोजिशन का आप लोगों पे इल्ज़ाम होता है कि नैब जो है वो हुकूमती लोगों के केसेस को नहीं देखती है, और साथ ही साथ जो हुकूमत के अपने इक़दामात के हवाले से उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि वाइट कॉलर क्रिमिनल्स बैठे हुए एमनेस्टी स्कीम्स दे के आप बचा रहे हैं उन लोगों को, हर तरफ आपके इर्द गिर्द ऐसे ही टोलें। देखिए, इसमें 2 पहलू हैं। पहली बात तो ये है कि वाहिद गवर्नमेंट है जिसके सिटिंग वजीर जो है वो पकड़े गए, जेल भी हुए, उन्होंने उस टाइम पे जब केसेस थे रिमूव भी हुए, रिजाइन भी किया। ये वाहिद गवर्नमेंट है। ये तो आ चुके हैं 3-3, 4-4 दफा, और अब मतलब इन पे तो इतने बड़े बड़े केसेस थे। और दूसरी बात जो है, इन्होंने आपस में केसेस किए हुए थे। मोस्ट ऑफ द केसेस जो नैब पे हैं, जो आसिफ जरदारी साहब का केस है, वो तो नवाज शरीफ साहब ने किया हुआ है। ये आपको भूल गए चौधरी निसार की वो 1.5 घंटे की कॉन्फ्रेंस जिसमें वो लाते थे एविडेंस, वो दिखाते थे कि अयान अली का और बिलावल का एक ही अकाउंट है और दोनों ने एक अकाउंट से पेमेंट्स की हैं। ये उन्होंने सारे केसेस और सारे एविडेंसेस निसार साहब तो खैर वो फिर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, वो बताते थे सारी फाइलें तैयार हैं, लेकिन वो फाइलें पता नहीं किधर चली जाती थी। वो सिर्फ डराने के लिए अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, कोई कार्रवाइयां तो आज तक नहीं हुई। वो बताते थे जो केसेस गिनवाए उन्होंने। वो क्या हो जाता था, 10 साल नैब ने जिसको कहते हैं डेड बॉडी की तरह ऑपरेट किया, और इन्होंने नैब के मुतालिक क्यों नहीं की? तब नैब जबरदस्त था, खुद ही नैब का बंदा चूज किया, पहला भी दूसरा भी, केसेस किए, दबा दिए, तब तक नैब की वाह थी। अब नैब ने सवाल करना शुरू किया, जैसे मैंने कहा पहली दफा तो हुआ है, हमारे वजीर भी रिमूव हुए हैं, सब कुछ हुआ है, हिस्ट्री में ये पहली दफा हुआ है। अब जो मसला है, जहां तक नैब का अपना मसला है, बिल्कुल 10 साल ना उसकी कैपेसिटी बिल्डिंग हुई है, ना उसकी रीइंफोर्समेंट हुई है। ये जो केस लटके हुए हैं ना, ये तो 8-8 महीने में सॉल्व होके इनको अंदर करना चाहिए सबको, चाहे हमारे लोग हैं चाहे इनके लोग हैं। अगर कैपेसिटी बिल्डिंग होती ना तो ये आज। लेकिन मुझे एक बात बताएं, आप ही की बात से आप लोग जाहिर है वजीर आजम का भी जिक्र करते हैं, उनके अपने भी बयानात ऑन रिकॉर्ड हैं कि हम चाहते हैं एहतसाब हो, हर सूरत में हो, मंतकी अंजाम तक पहुंचे। लेकिन बैरिस्टर शहजाद अकबर ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बात की कि सिस्टम में ना, निज़ाम के अंदर बहुत ज़्यादा रुकावटें हैं एहतसाब के अमल में। उन्होंने फिर अपनी बेबसी का भी इजहार कर दिया कि अगर हम नहीं कर सके, हमारे बाद कल को जिसकी भी हुकूमत आती है ना, तो आपने मीडिया वालों को मुखातिब करते हुए उन्होंने कहा, आपने, अवाम ने, उन्होंने मेक श्योर करना है कि एहतसाब का अमल आगे चले। यानी बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब को भी यकीन नहीं है कि वो अपने टेन्योर में एहतसाब जो है वो
मुकम्मल मंतकी अंजाम तक पहुंचा पाएंगे, और रुकावटों का जिक्र कर रहे हैं। मैं ज़रा कंप्लीट कर लूँ अपनी बात। देखिए, ये जो तरामीम थी नैब की, वो तो कब की तैयार है। अच्छा, इनको कहा जी बैठे, 3 मीटिंग्स हुई, इन्होंने जो तरामीम दी उसमें ये था कि नैब को आप एक तो उसकी जान निकाल के, उसके टीथ निकाल के, टूथलेस करके, उसको एक बिल्कुल जिसको कहते हैं ढांचा बना के, फिर हम आपकी तरामीम कबूल कर लेंगे। तो वो जो तरामीम हमने पास करवानी है, फिर हमने ऑर्डिनेंस दे दिया, ऑर्डिनेंस में इन्होंने शोर मचा दिया कि नहीं जी ऑर्डिनेंस नहीं करना। तो जो इनकी मर्जी है कि नैब को या तो खत्म करो या ना, या बिल्कुल इसको टच ना करो, वो नहीं हो सकता, नंबर 1। नंबर 2, अब ये कहते हैं कि जी इनके लोग ऐसे हैं, इन्होंने, इनको केस आया, फिर केस नहीं लगा। मैं ऑपोजिशन में रही हुई हूँ, आपको पता है नवाज शरीफ के केस लेके, सारे केस लेके, पहले हम भी इलेक्शन कमीशन पे गए, वहां कुछ नहीं हुआ, फिर हम हाई कोर्ट गए, वहां कुछ नहीं हुआ, फिर हम, तो इनको कहेंगे जी इनके पास एविडेंसेस है हमारे लोगों के खिलाफ, तो 2 साल से बैठे क्यों हैं? अगर नैब पे नहीं कुछ हो रहा तो ये हाई कोर्ट जाएं, हाई कोर्ट में कुछ नहीं हो रहा तो ये सुप्रीम कोर्ट जाएं। हम तो सारा वक्त लड़ते थे, इनके पास एविडेंस है, इनके पास और कोर्ट्स हैं, यहाँ बैठ के टॉक शोज में बात करने का क्या फायदा? हम बहुत स्ट्रगल किया, इनके पास और ऑप्शंस हैं, ये ऑप्शंस इस्तेमाल करें, मेरी तो इनको मशवरा है। सही है, आप कह रहे हैं कि अगर नैब नहीं कर रहा तो इनके पास शवाहिद हैं आपके लोगों के खिलाफ, तो ये चले जाएं, हाई कोर्ट चले जाएं, सुप्रीम कोर्ट चले जाएं। राना साहब, आप लोग कहते हैं कि नैब जो है वो हुकूमत उनसे कार्रवाइयां करवा रही है, अपोजिशन के लोगों को दीवार से लगा रहे हैं, आप लोगों को दबाने के लिए सब कुछ किया जाता है। लेकिन ऑन दी अदर हैंड शहजाद अकबर साहब तो खुद अपनी बेबसी का इजहार कर रहे हैं, वो तो कह रहे हैं कि एहतसाब के अमल में रुकावटें इतनी हैं। नहीं, शहजाद अकबर का मकसद ये है कि जो कुछ छोटा मोटा रिलीफ मिलता है इनको वो भी ना मिले, और जो हमारे झूठ पे मबनी केसेस हैं, अच्छा, उनको तय तेग इनका सर कलम कर दिया जाए और ये सारे एक दिन में खत्म हो जाए। आप देखें कि ये जो बात कर रही हैं लीम साहबा, हमने कब कहा, हमने खड़े होकर शोर मचाया कि हमें कोई एहतसाब पे एतराज नहीं है। जो नफीसा साहबा ने कहा है 100 टाइम्स हमने ये बात की, अगर आपको भी याद हो, कि हम चाहते हैं क्रॉस द बोर्ड हो। क्या इनका BRT का इन्होंने जाकर स्टे नहीं लिया कि उसमें तो बड़े लतीफे ही बने हुए हैं कि जज ने पूछा तुम्हारी कोई आखिरी ख्वाहिश मुलजम को जब डेथ सेंटेंस दी, तो उसने कहा कि जी मुझे BRT पे सैर करवा दे बस एक दफा, उसके बाद मुझे फांसी दे दे। तो उसने कहा बड़े चलाक हो, इसका मतलब तुम सारी रहना चाहते हो, जिंदा रहना चाहते हो। तो ये बातें सारी हैं, मालक जब्बा की हैं। मैं किस किस की बात करूं? अभी ये अलीम खान, इन क्या दी कैबिनेट तो वो है जो तो 30 साल हमारे साथ वजीर रहे हुए हैं। ये कौन सा बंदा जो वहां कैबिनेट में नहीं बैठा हुआ, मुझे बताएं। क्या तारिक बशीर चीमा साहब, चलो वो तो काफ के, लेकिन क्या पहले नहीं रहे? क्या खुसरू बख्तियार हमारे साथ पीपल्स पार्टी के साथ किस किस के साथ काफ लीग में नहीं रहे? ये शाह महमूद साहब 85 में MPA आए थे, क्या करें, आपने इतने होनहार सियासतदान ट्रेन किए हैं, वो कैबिनेट सारी इनकी भरी पड़ी है, सारे के सारे। मैं अब क्या उनके मतलब लफ्ज कहूं, लेकिन कहने का मकसद है कि ये तो एक यहाँ बात है, ये जो बात करते हैं नैब की तरमीम की, ये वो तरमीम चाहते हैं जैसे इनको कवर सिर्फ मिले इनके अपने बंदों को। मैं आपको बता रहा हूँ, वहां पेशेंस लूज कर जाते हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता इनके, एक 4-5 वजीरों के, और हमारे मोहतरम असम्बली से भी बहुत बड़े ओहदे पे हैं, वो खुद उनके सारे अपने मसले मसाइल और कहते हैं जी तरमीम लाए, ये अपने मकसद की लाए। हम चाहते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने एक जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने कहा था, वो एक जजमेंट ऑन की कि ये तरमीम उसमें होनी चाहिए, CRPC के कुछ शिकल लागू होने चाहिए। क्या वो नहीं कर सकते थे ये? लेकिन मकसद ये है कि जहां वो ऑर्डिनेंस निकाला था कि बिजनेसमैन इनके जो हैं, वजीर हैं जो हैं या एडवाइजर हैं, वो बच जाएं, या दूसरा कोई और ब्यूरोक्रेट बच जाए, ये सारी चीजें कवर की इन्होंने। तो वहां पे वो नहीं कर सकते थे, सुप्रीम कोर्ट की जो डायरेक्शन थी। अच्छा। लेकिन कहने का मकसद है कि ये सारी चीजें इधर आके टॉक शो पे बात कर लेनी। हम शायद के ले किधर जाएं? शायद तो सारे पहले ऑलरेडी मौजूद है, आपको नहीं पता कि सारे शायद मौजूद है। अलीम खान साहब की दोबारा फिर आज मैंने पढ़ा इंक्वायरी शुरू हो गई है, फिर उन्होंने कोई शायद बेचारे ने शरारत की हो, फिर उनके पीछे पड़ गए। तो कहते हैं नैब को ही करना चाहिए जो कि इसका करता हुआ नजर नहीं आ रहा। ये वही बात है ना कि एहतसाब सबको अच्छा लगता है। बाकी एक बात एक साजिया मैं बताऊं, एक बात इन्होंने की कि इनको नैब बड़ी अच्छी लगती थी। एक साजिया सिर्फ एक बात कि बड़ी इन्होंने कहा नैब इनको पहले अच्छी लगती थी,
نئی پیپلز پارٹی نے کہا کہ آئیں اس کی امینڈمنٹ کریں, یہ ایک کالا قانون ہے. وہ ہم سے ہم کہتے ہیں غلطی ہوئی, ہمیں امینڈمنٹ کرنی چاہیے تھی. یہ ہم بار بار ٹی وی پہ میڈیا پہ اس کو کنفیس کیا ہے PMLN نے, ہمارے سارے سینئر لوگوں نے, کہ یہ ہم سے غلطی ہوئی. پیپلز پارٹی تو شور کرتی رہی, PMLN نے بھی کیا, پیپلز پارٹی نے بھی کیا ہے. میرے شو میں کئی دفعہ آپ لوگ مانتے ہیں کہ جی بالکل غلطی ہوئی ہے, کرنی چاہیے تھی, نیب کے قوانین پہ اس وقت توجہ نہیں دی. آن دا فلور آف دا ہاؤس بھی یہ بات کتنی دفعہ ہوئی ہے اپوزیشن کی طرف سے. بٹ ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ, سوال یہ کہ اب وے فارورڈ کیا ہے, راستہ کیا ہے؟ احتساب سب چاہتے ہیں ہو, اپنے پہ باری آتی ہے تو کہتے ہیں انتقام لیا جا رہا ہے, لیکن کوئی تو راستہ نکالنا پڑے گا. جب آپ لوگ سبھی احتساب کے عمل کے بھی حامی ہیں, احتساب کو منطقی انجام تک بھی چاہتے ہیں کہ یہ پہنچے اور سب کا بھی ہو, تو پھر حل کیا ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو مجھے دلیپ بی بی نے جواب نہیں دیا جو میں نے یہ بتایا کہ آپ ایک راہ ہموار کر رہے ہیں. ان کا پورا نیریٹو یہ تھا کہ ہم کرپشن جو یہ دو پارٹیاں ہیں یہی کرپٹ ہیں, اور ہم جی بس آسمان سے آئیں گے زمین پر اور ہم پوری تبدیلی لے کے آئیں گے اور ہر کوئی پھر ٹھیک ہو جائے گا اور کرپشن ختم ہو جائے گی. لیکن اگر ان کے 2 سال کے ایک تسلسل سے ان کی پریکٹسز دیکھیں تو ہر وہ کرپٹ کام کو انہوں نے ایک ریشنل دیا ہے, ایک آرگنائزڈ طریقے سے. یہ تو پھر مافیا تو یہی ہے نا کہ آپ آرگنائزڈ کرائم کرتے ہیں. ایک حکمت عملی کے تحت ہر کالا دھن, ہر قسم کے کالا دھن, وہ ریئل اسٹیٹ میں ہو, وہ کنسٹرکشن میں ہو, وہ ٹھیکوں کا ہو, وہ آف شور کمپنیز ہو, انہوں نے اس کے لیے ایک راہ ہموار کی ہوئی ہے. تو پہلے تو یہ اس کا جواب دینا. اور جہاں تک نیب کی بات ہے, دیکھیں نیب میں بھی آپ کو ایک کنسنسس کی بنیاد ہے, ہم چاہتے ہیں اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہو, لیکن نیب انہوں نے ایک سلیکٹیولی لا کو اپلائی کیا. کچھ کو انہوں نے اریسٹ کر لیا, کچھ کو انہوں نے 6 مہینے اندر کھولیوں میں ڈال دیا اور بیل نہیں کیا. اور اگر ان کی وہ لسٹ دیکھیں تو 80% آپ کو اپوزیشن کے ملیں گے, 1-2 اکا دکا ان کے ہیں. تو پھر ہم کیا کہیں کہ نیب سلیکٹیولی اپلائی کر رہا ہے قانون کو. تو نیب از اے ڈریکونین لا, یہ خود مانتے ہیں. ہاں, میں کمیٹی میں ہوں, لا اینڈ جسٹس کمیٹی میں, ان کے لوگ آگے آگے کہتے ہیں جی آپ کچھ کریں, اس کا ترامیم کریں, بیکاز نیب ایسا قانون ہے جس میں یہ نان آپ کا دہشت گردی سے زیادہ سخت قانون ہے کہ کسی بھی وقت کہاں بھی چاہے نیب کا چیئرمین جو ہے وہ کسی کو بھی اریسٹ کروا لے. اور انہوں نے اس وقت تک کافی اس کو ٹوتھ لیس آلریڈی کیا ہوا ہے, لیکن پھر بھی یہ سلیکٹیولی اپلائی ہو رہا ہے. اس لیے اس پہ کنسنسس کی بنیاد پر نیب لا میں ترامیم ہونی چاہیے, جیسے اکاؤنٹیبلٹی بھی رہے لیکن ناجائزی کسی کے ساتھ بھی نہ ہو. اور اگر ایک تسلسل سے ناجائزیاں ہو رہی ہیں ٹھیک ہے, تو یہ اس کا حل ہے. لیکن اچھا, اب آپ مطلب سبھی چاہتے ہیں کہ جی یہ ترامیم ہو, نیب کے قانون کے اندر سب کے لیے برابر ہو. لارجر دین نیب از دس ہول وائٹ ایک سسٹم جو انہوں نے بنایا ہے, جس کے تھرو وائٹ کالر کرائم ہو یا کرپشن ہو اس کو یہ لوگ راستہ دے رہے ہیں. چلیں, جس کی آپ بات کر رہی ہیں کہ جواب نہیں دیا اندلیب صاحبہ نے, اندلیب صاحبہ آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ وہ پہلے رسپونڈ کر دیں, پھر ایک اور سوال بھی آپ سے کرنا ہے 18ویں ترمیم کے حوالے سے جو آج زردائی صاحب نے بھی بات کیا ہے. دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ خود ابھی مینشن کریں کہ جی علیم خان کو انہوں نے وہ کیس کیا اور ان کے سارے وزیر جو تھے ہمارے ساتھ تھے 15 سال. تو میرا تو یہ سوال ہے کہ اگر یہ ان کے ساتھ 15 سال تھے, انہوں نے ان پہ کیس کیوں نہیں کیا جب ان کے ساتھ وزیر تھے اور اب ہمارے ساتھ آ گئے؟ یہ خسرو بختیار کا بھی ذکر کر رہے ہیں, علیم خان کا بھی ذکر کر رہے ہیں, بھائی ان پہ کیس کرتے تب تو نہیں کیا نا. تو یہ دس از ایویڈنس, ہمارے وہ وزیر بنے, ہمارے اس کے اوپر کیس ہوا ہے, تو اس کا مطلب ہے ہم اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کر رہے ہیں. وہی بندے جب ان کے پاس تھے تو یہ کہتے تھے کہ بالکل ٹھیک ہے, ہمارے پاس آئے ہیں تو اب انہوں نے سوال کر دیا اور ہم تو خود ہماری حکومت کے نیچے ان کے اوپر کیس ہوئے ہیں. تو ایک تو یہ آپ کو پتہ چل گیا کہ جو ہم کام کر رہے ہیں احتساب کا, فکر نہ کریں, ان کو اچھا نہیں لگے گا. ابھی تو مشکل سے 2 سال ہوئے, یہ 5 سال کے بعد آپ کو بالکل احتساب, اور اس میں اکراس دا بورڈ ہوگا, چاہے وہ میرا رشتہ دار ہے چاہے نہیں ہے, میرا قریبی دوست ہے, سب کا احتساب ہوگا, بخشا جائے گا. باقی 3 سالوں میں یہ ہو جائے گا سب. 5 سالوں میں فکر نہ کریں, اپوزیشن نظر نہیں آئے گی, ان کا یہ مطلب ہے.
इनसे मुक्त करें आज। आपने ये उनकी दिल की बात समझी है कि 5 सालों बाद आपको अपोजिशन नजर नहीं आएगी? बिल्कुल उन्होंने क्या फिक्र ना करें, 2 साल अभी तो हो गए, अभी 5 सालों में आप देखें क्या होता है। में ये सारी करप्शन लीगलाइज करेंगे, नहीं बचेगा। कर ली है इन्होंने, जो बची कुछ लीगलाइज करेंगे। करप्शन लीगलाइज करेंगे आप अंदलीब साहिबा? डॉक्टर नफीसा बात करें। इनको बताए ना, ये इन्होंने पढ़ा है, अंदलीब बीबी से पूछे, ये जो ऑफशोर अकाउंट्स का लॉ ऑर्डिनेंस है इन्होंने पढ़ा है जी? अंदलीब सबसे पहली बात कि जरा जी अंदलीब साहिबा कर रहे हैं, इनके उनका करप्शन कर रहा है। कहते हैं कि कोई भी आप ड्रग मनी से पैसे बनाओ, मुझसे कोई नहीं पूछेगा, मैं कत्ल करके दहशतगर्दी के थ्रू। अंदलीब साहिबा वो कह रही हैं करप्शन लीगलाइज कर रहे हैं, और ये जो ऑफशोर लॉ का वो कह रही हैं कि आपने पढ़ा है कि उसमें किस तरीके से लीगलाइज किया जा रहा है सारी की सारी करप्शन को, ड्रग मनी से भी पैसा वो कह रही हैं बनाए तो कोई नहीं पूछेगा। देखिए बात यह है कि कुल्फी वाला, चीनी वाला, फलूदे वाला 1.5-2 अरब उनके अकाउंट्स में रख के, और उसके बाद आप कहें कि जी ना हमसे पूछें ना बताएं कि एक ये जो अभी शहबाज शरीफ की टीटियां हैं कि वो मसरूर अनवर साहब जो पीएन था उसके अकाउंट में से 2.5 अरब रुपया निकला कैसे। तो ये सारी बातें ना पूछें तो ये लीगलाइज हो जाएगी करप्शन। मतलब आपको याद है कि तो आपने लीगलाइज किया है इन टीटियों को, इन दूध वालों को, इन सारे पैसों को आप लीगलाइज कर रहे हैं। व्हाट आर यू डूइंग? आर यू कॉन्शियसली डूइंग दिस? डोंट यू रियलाइज व्हाट यू आर डूइंग? आपके जो इतना 20 साल की आपकी स्ट्रगल, और अब यही दूध वाले, चीनी वाले, यही काला धन, आप तो कह रहे हैं हम आंखें बंद कर लेंगे। आप बेशक ये पैसे पार्क कर ले पनामा में, आप बेशक ये पैसे पार्क कर ले जो भी हेटी में या कोई भी छोटा मोटा आइलैंड हो उसमें आप पार्क कर ले, हम नहीं पूछेंगे। तो यानी पहले अगर ये जो जिनके नाम पे भी पैसे निकल रहे थे अंदलीब साहिबा, वो ये कह रही हैं चाहे वो कोई रिक्शे वाला है, दूध वाला है, जो भी है, ये वो गलत था, इलीगल काम था, लेकिन अब वही काम आप लोगों ने लीगलाइज कर दिया है। दैट्स हर पॉइंट। सादिया एक और बात मैं बताना चाहता हूँ, ये पता है कौन सी अमेंडमेंट चाहते हैं? ये कहते हैं कि ये अमेंड करते हैं नैब को, और वो आज से लागू होगा। हम कहते हैं जी ताकि वो समझते हैं जो हम कर रहे हैं उसको ना पूछा जाए। वो कहते जब हम कहते हैं नहीं जी 85 से फिर इसको आना चाहिए रिट्रोस्पेक्टिव, क्योंकि ये लॉ बना था जब 1999 में, तो उस वक्त रिट्रोस्पेक्टिव इसका अप्लाई किया था 1985 से। तो ये कैसे हो सकता है कि जी आप आज से शुरू करें जी, ताकि हमारी गवर्नमेंट को कोई ना पूछे जो हमारी कारस्तानी है। ये नोट कर लें, ये अमेंडमेंट ये चाहते हैं। अच्छा, ये इसलिए ठीक है सर। मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक से वापस आते हैं, डिस्कशन को यहीं से आगे। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। राना साहब, ये फरमाइएगा ज़रा, ये जो हुकूमत की पॉलिसी जिस पर आप एतराज़ करते हैं, कौमी असम्बली में, सेनेट में हम तकारीर भी देख रहे हैं, हुकूमती वज़रा भी ये बात करते हैं कि जी सियासी तकारीर हो रही है, वक्त का ज़िया है, इनमें से कुछ भी नहीं निकल रहा। असम्बली इजलास भी आप लोगों ने बुलाया, आप लोगों से कहा जाता है तजावीज़ भी नहीं सामने आ रही, आप लोग हुकूमत पे तनकीद करते हैं। बहरहाल आउटकम फ़िलहाल आवाम को नहीं कुछ दिखाई दे रहा इन तकारीर का और इन सेशंस का। लेकिन जो पॉलिसी बाहर अनाउंस हो रही है, क्योंकि आज वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि 2 सूबों की तरफ से इख्तलाफ था पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने पे, सिंध ने भी इख्तलाफ किया, बलूचिस्तान ने भी, पंजाब और KPK ने तो कहा है कि SOPs के साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलेंगे। बट आज वज़ीर आज़म ने कहा है कि मैं दरख्वास्त करता हूँ तमाम सूबों से कि वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल दें, आवाम का नहीं तो बहुत नुकसान हो जाएगा। आपको क्या लगता है पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोल देना चाहिए? देखिए सादिया, एक तो ये बात क्लियर कर लें कि जो ये इंप्रेशन दिया जा रहा है कि अपोजिशन कोई आती है और कोई तजावीज़ नहीं देती। अगर आप डे 1 से देखें तो जब से ये प्रोग्राम शुरू हुए, आपको याद है कोरोना का जो फैलाव हुआ, उसमें मैं नहीं जाता मिस मैनेजमेंट पे या जो इन्होंने किया, किस तरह एंट्री पॉइंट जितने भी थे बॉर्डर पे, एयरपोर्ट्स थे या दूसरे थे, लैंड रूट थे, वो किस तरह वो मैनेज हुए हैं।
لیکن اس پہ میں کوئی بات کرتا ہوں کہ پرائم منسٹر نے پارلیمانی جو لیڈرز ہیں سارے، بلاول صاحب، شہباز صاحب، سب کو میٹنگ میں بلایا اور وہاں پہ آئے اور وہ آپ سپیچ کر کے چلے گئے اور سننا بھی گوارا نہیں کیا کہ کیا لیڈر آف دا اپوزیشن کیا اس کے پاس اپنا ایکسپیرینس ہے یا جو بھی ہے، جو ان کے پاس تجاویز ہیں، ریکمنڈیشن ہے. انہوں نے بڑی ایکسرسائز کی ہوئی تھی، ہمارے ساتھ بیٹھ کے باتیں کی ہوئی تھی کہ وہ دیں گے اور وہ سننی چاہیے تھی پرائم منسٹر کو، کیونکہ وہ ساری پارٹیز کے ہیڈز تھے وہاں پہ اکٹھے کیے. اور بلاول صاحب نے بھی پھر بائیک آؤٹ کیا اور شہباز صاحب نے بھی کیا. اس کے بعد میٹنگ شروع ہو گئی اسپیکر صاحب کی سربراہی میں، اور وہاں پہ جتنی ہم نے تجاویز دی 5-6، پھر ہم نے 6 ایک فائنل کیا اپوزیشن نے بیٹھ کے. وہاں پہ خواجہ آصف صاحب تھے یا جتنے بھی ہمارے سرکردہ پارٹیوں کے مختلف لیڈر تھے، تو وہاں پہ انہوں نے اس کو 1 سیکنڈ کے لیے اہمیت نہیں دی. وہ ایک اپنی ڈائریکشن پہ ایک لائن لی ہوئی ہے، سولو فلائٹ پہ اس پہ چلا رہے اپنی پالیسیز اور کسی کی کوئی نہیں سنتے. 6، 7، 8، 10 میٹنگ ہو چکی ہیں لیکن کسی پہ بھی کوئی بھی، وہ میٹنگز میں بات کر رہا ہوں جو وہاں پہ سینئر منسٹر ہوتے ہیں، وہاں پہ اسپیکر صاحب ہوتے ہیں، ہمارے ساری سینئر قیادت ہوتی ہے. لیکن یہ کہ ہم نے اجلاس بلایا کہ بھائی یہ اجلاس ہو، وہاں پہ ساری تجاویز آئیں اور گورنمنٹ اس پہ کوئی غور کرے اور کوئی کنسنسس بلٹ اپ ہو اور آگے بڑھے. کیونکہ یہ بات جو ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو دنیا کو، لیکن نہیں سنیں تو صحیح نا جی. ہوا کیا، اس نے اوپن کیا شاہ محمود صاحب نے 1 گھنٹہ سپیچ کر دی، اس نے الزام لگا دیے سندھ پہ، سندھ کارڈ کا الزام لگا دیا، اس نے سارے پولیٹیکل جو تھا وہ سارا کر دیا. میں اس لمبی کہانی پہ نہیں جاتا، جس طرح پرائم منسٹر نے لاک ڈاؤن کو فیل کیا، جس طرح پرائم منسٹر نے سندھ گورنمنٹ کی جتنی ایفرٹس تھی ان کو برباد کر دیا اپنے بیانات دے کے یا اپنے منسٹر سے بیانات دلوا کے. لیکن ان کا جو شاہ محمود کی اوپننگ تھی، آپ ذرا اس کی سپیچ 1 گھنٹے کی دیکھیں نا، اور وہ 1 گھنٹے بعد کیا جواب آنا تھا اس کا مجھے بتائیں. اس کے بعد اس نے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کی اور اس کے بعد جو جواب آیا لیڈرشپ سے، اس کا جواب تو آ رہا تھا. تو آپ مرد الزام اپوزیشن کو تو نہ ٹھرائیں. ایک بندہ اٹھتا ہے وہ جو الزام پہ لگاتا ہے. ہم کرونا کی بات کرتے ہیں کی طرف سے جو ہے وہ سیاست ہو رہی ہے. میں نے کہا ہے کہ پارلیمان کے سیشنز پورے اٹھا کے دیکھ لیں، چاہے جس نے بھی سٹارٹ کیا، اس سے ارسپیکٹو کہ پیپلز پارٹی سامنے آئی کہ پی ٹی آئی آئی ہے کس کی وجہ سے، لیکن ابھی تو ہوا تو یہی نا، آؤٹ کم عوام کے لیے تو اس میں کچھ بھی نہیں ہے. میں 100% آپ سے ایگری کرتا ہوں. وہ پارلیمنٹ کا سیشن بلایا تھا، اس کا کوئی آؤٹ کم نہیں نکلا. کیوں نہیں نکلا؟ کہ اگر یہ گالیاں دیں، بات کریں، ہم کریں کرونا کی، ہم کریں وہاں پہ کوئی مینج کرنے کی کہ یار یہ تجاویز یہ اس طرح ہونی چاہیے، تو یہ آگے کہیں گے جی انہوں نے تو کرپشن کی ہے، انہوں نے 30 سال میں تو تباہی کر دی ہے، انہوں نے تو یہ کر دیا ہے. جو وزیر اٹھا ہے پھر امراض صحیح صاحب کھڑے ہو گئے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس میں ہمیں نہ کریں. یہ بات ٹھیک ہے کہ اسمبلی سے نکلا کچھ نہیں، لیکن کون ذمہ دار ہے اس کا؟ ان کو تو چاہیے تھا یہ کہتے ہیں یار آپ بتائیں ہمیں جہاں فلاز ہیں، جہاں ڈیفیشنسیز ہیں، جہاں امپروومنٹ ہو سکتی ہے ہمیں بتائیں، ہم کرنے کو تیار ہیں. یہ خدا نخواستہ انسانوں کی جانوں کا مسئلہ ہے. یہ سارا پاکستان بلکہ دنیا جس طرح گزر رہی ہے، یہ ایک نئی دنیا بننے جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ کرے. پاکستان میں تو اتنی سخت نہیں ہے کہ اس کی جو گریوٹی ہے یا اس کی جو پھیلاؤ ہے یہ اس کو یہ برداشت کر سکے. جی بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر نفیسہ صاحبہ، اسی کا ذرا جواب کہ وفاق نے صوبوں سے سفارشات مانگی تھی NCOC کے میٹنگ کے اندر کہ صوبے بتائیں، پھر اس میں ظاہر ہے پی ایم نے آج خود ہی اناؤنس کر دیا، اناؤنس ان اے سینس کہ وہ درخواست ہی کر رہے ہیں کہ تمام صوبے جو ہیں وہ پبلک ٹرانسپورٹ کھول دیں. 2 نے اعلان بھی کر دیا ہے. آپ لوگوں کے خدشات کیا ہیں؟ کیونکہ وزیر اعظم جو کہہ رہے ہیں کہ یہ عوام کے لیے بہت بڑا نقصان ہو جائے گا اگر پبلک ٹرانسپورٹ نہیں کھلتی. تو دیکھیے اس کو سندھ گورنمنٹ نے ضرور وضاحت کی ہوگی. میں پارلیمنٹ کے اوپر اپنے ریمارکس دینا چاہوں گی. دیکھیں بہت ہی اس کے لیے تیاری کی گئی تھی اس اجلاس کے لیے. ایک ممبر نے ٹیسٹ کروائے، ایک ممبر نے، ہم نے ماسک، سینیٹائزر، گلوز، ٹیمپریچر، سارے ہم پہنچے اجلاس میں کہ اس کی نوعیت جو ہے اہم ہے. حکومت کچھ ہم سے سنے گی، کچھ ہمیں سنائے گی. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ حکومت میں سے خود وزیر اعظم کو آنا چاہیے. اگر ہم یہ کہہ رہے تھے کہ یہ میجر پبلک ہیلتھ ایشو ہے، دس از لائک اے وار، اس قسم کا پینڈیمک ہم نے اپنی زندگیوں میں نہیں دیکھا، تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وزیر اعظم آئیں گے. وزیر اعظم جو وزیر صحت بھی ہیں وہ نہیں آئے. اور تھرو آؤٹ جو حکومت کی یہ پالیسی جو ہم نے دیکھی تھی کہ ہم نے تو، حکومت نے تو ہتھیار جو ہے
وہ پھینک دیے ہیں کووڈ کے آگے. دے ڈونٹ وانٹ ٹو فائٹ. یہ جو ہم کہتے تھے کہ اس سے ڈرنا نہیں ہے لڑنا ہے, تو اب یہ پالیسی ہے کہ جی اس سے لڑنا نہیں ہے مرنا ہے. دس از واٹ دا گورنمنٹ, دا ہول تھنگ از کہ ہم کووڈ سے نہیں لڑ سکتے, ہمارے پاس وہ مینز نہیں ہے, غربت بہت ہے, جو بھی ایشو ہے. دا گورنمنٹ میں ہیو ویری ویلڈ ریزنس, لیکن وہ دے تھنک ناؤ اٹ از اے نان ایشو. جب آپ نے ٹرانسپورٹ کھول دیا, آپ نے مالز کھول دیا, آپ نے مارکیٹس کھول دیے, اور آج آپ نے اگر دیکھے ہوں گے پروسیشنز, آج جو فلائٹ آپریشنز بھی اناؤنس ہو گئے دوبارہ سے بحال. آئی تھنک ٹرینز بھی جلدی شاید بحال کر دی جائیں گی. دس از ناٹ این ایشو اینڈ دے ڈڈ ناٹ. تو اب پارلیمنٹ میں آئے, نہ ہماری کوئی بات نہ سنی, نہ تجویزی, نہ ہمارے سوالات کے جواب دیے. تو انفارچونیٹلی کیونکہ وزیر اعظم کو جو وائرس ہے نا اس کا علاج نہیں ہے, ان کا وائرس ہے کنٹینر وائرس. اس کنٹینر وائرس کا بھی کوئی علاج نہیں ہے, اور اسی ایٹیٹیوڈ کی وجہ سے وہ پارلیمنٹ نہیں آتے, ہمارے سوالات کے جواب نہیں دیتے. جو کچھ ہو سکتا ہے ہماری کوئی حقیر رائے جو ہے ان کی گورنمنٹ کے فائدے میں ہو, بٹ دے تھنک کہ اپوزیشن جو ہے اس سے کچھ ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو آئی اگری کہ انفارچونیٹلی پارلیمنٹ کا جو اجلاس تھا وہ نان اجلاس تھا, اور اس سے کچھ بھی نہیں نکلا. بہت افسوس کی بات ہے. صحیح, بالکل ایسے ہی ہے کہ کچھ بھی اس میں سے نہیں نکلا ہے. عوام اوبیسلی, یا تو پارلیمان جو ہیں ان کے سیشنز ایسے ہونے چاہیے کہ عوام بیٹھے, ٹی وی آن کر کے بیٹھے, لائیو کوریج ہو رہی ہوتی ہے, پی ٹی وی نیشنل پورے وہ دکھا رہا ہوتا ہے, پتہ چلے کہ جی ہمارے الیکٹڈ ریپس جو ہیں وہاں پہ کیا بات کر رہے ہیں, کیا پالیسی دے رہے ہیں, کیا تجاویز دے رہے ہیں, اپوزیشن میں ہیں چاہے گورنمنٹ میں ہیں. اندلیب صاحبہ, وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے سوال ہوا کہ وہ آتے, تجاویز کچھ سنتے, شاید کوئی ہیلپ آؤٹ کر سکتے اپوزیشن جو ہے ان کو پالیسی بنانے کے لیے. تو وزیر اعظم صاحب نہیں آئے اور کہہ رہے ہیں کہ اس کو ایک نان ایشو کے طریقے سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے. دیکھیں سعدیہ, پہلے بھی میں بولی اور بیچ میں یہ لوگ بول پڑے اور مجھے چانس نہیں ملا, ٹھیک ہے, اور میں اس لیے چپ ہوں کیونکہ میں بیچ میں بہت دفعہ بول سکتی تھی, ان کے بیچ میں کاٹ سکتی تھی, میں نہیں بولتی بیچ میں. تو اگر اب میں بولوں گی, مجھے ٹائم دیا جائے, اور اگر انہوں نے بولنا ہے اور بولنا ہے, پہلے ان کو بول لینے دیجیے, بیچ میں کاٹتی نہیں. چاہے میں کتنا زیادہ کاٹ سکوں, غلط باتیں بھی ہوتی ہیں لیکن میں بیچ میں نہیں کاٹتا. نہیں آپ بات کریں, کوئی انٹرپٹ کر, آپ بات کیجئے. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ اجلاس تو انہوں نے بلایا تھا اور سب کو ریزرویشن تھی کہ جی ایک تو یہ جو ہے ایٹماسفیئر وہاں ڈینجرس ہے, پیسہ خرچا جائے گا, اور ورچولی ساری دنیا ورچوئل پہ ٹیکنالوجی پہ چلے گی, ورچولی کریں تو یہ ہو جانا تھا. آپ شہباز شریف صاحب جنہوں نے ریکویزیشن ڈالی تھی وہ خود بھی نہیں آئے. تو پہلے تو یہ اجلاس تھا. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا, اور میں وہاں تھی کیونکہ میں بھی اس پہ بولی تھی, انہوں نے کہا ہم نے اپنی ساری پالیسی اسٹیٹمنٹ دے دی. اب ان کو چاہیے تھا کہ 3 دن میں کوئی کانکریٹ چیزیں ایڈ کرتے, کہتے جی نمبر 1 یہ ہے, نمبر 2 یہ ہے, نمبر 3 یہ ہے, نمبر 4 یہ ہے, یہ اس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے, یہ اس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے. اٹھ کے بالکل غلط باتیں کہ جی اسٹریٹجی کیا ہے. میں نے تو ان کو نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کے بتا دیا کہ بھئی آپ کی اسٹریٹجی کرتا پیپلز پارٹی ہے PMLN کی, تو پاکستان ڈوب گیا تھا کووڈ میں, کیونکہ ووہان سے انہوں نے کہا تھا, میں کھڑی ہوئی تھی. پھر فروری میں کہا کہ جی ووہان سے اسٹوڈنٹ سارے واپس بلاؤ, جس طرح ایران نے بلائے, جس طرح US نے بلائے. ہم نے کہا نہیں, ہماری یہ اسٹریٹجی تھی. آج بلائے ہوتے تو آج اللہ معافی دے US کی طرح 80,000 لوگ مرے ہوتے, یا ایران کی طرح 6,500 ہوتے. آج پاکستان کی پرفارمنس ان سب سے بہت بہتر ہے, اور ان کا ریکارڈ ہے کہ یہ پاکستان کو کیسے مروانا چاہتے تھے. نمبر 1. نمبر 2, بڑی امپورٹنٹ بات جو اس سارے چکر میں ہے کہ جی آج پرائم منسٹر صاحب نے اعلان کیا کہ ہم نے ایک, آپ نے دیکھا ہوگا وہاں اسٹڈی انہوں نے کوٹ کی. اس وقت ساری دنیا میں لاک ڈاؤن ایز کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے نہیں کہ لوگ چاہتے ہیں کہ ایز ہو, اس لیے کیونکہ اسٹڈی کوٹ ہوئی ہے, اور پاکستان کی بھی ہوئی ہے, کہ کووڈ کی وجہ سے جو کی مراحل ہیں, سارے امراض جو ہیں, فار ایگزامپل ٹی بی پاکستان 5 ملکوں میں دنیا میں ہے, اس سے 5 لاکھ. ٹھیک ہے, وہ آج یہ بات ہوئی کہ ٹی بی جو ہے وہ آنے والے دنوں میں بہت زیادہ پاکستان میں بھی پھیل سکتا ہے. آئی ہیو ٹو وائنڈ اپ ہیئر, میرے پاس ٹائم بالکل ختم ہو گیا. اندلیب عباس صاحبہ, ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ, رانا تنویر حسین صاحب, آپ تینوں کا بہت شکریہ. دیٹس آل فار ٹونائٹ. آئی ول سی یو ٹمورو انشاءاللہ. اجازت دیجیے, خدا حافظ.